اللہ اکبر، کربلا کے سرزمین پہ چولہا علی اصغر نصب کیا جا رہا ہے، اللہ اکبر، مقتل گا علی اصغر، یا اللہ بحق امام حسین باب الحوائج علی اصغر، میرے مولا میرے آقا، یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جنہوں نے میرے اوپر ذمہ لگا ہے، مولا علی اصغر کے جھولے کے پاس جا کے دعا مانگنا، اللہ ان کو اولاد نری نا سے غلام و غلام علی اصغر عطا کرے، الہی اللہ
کربلا میں مقتل کا علی اصغر پہ 6 محرم پہ جھولا نصب کیا جا رہا ہے، ہائے ہائے میرے مولا یا حسین۔ جناب علی اصغر کے جھولے کے منت کے ہیں، جس کو چاہیے مجھ سے لے لیں انشاءاللہ۔ شہزادی ہم میرے باپ کو دیکھنا جناب علی اصغر کے لاشے سب ہو چکا کربلا کی سرزمین پر۔
ਇਕਬਾਲ ਪੜ ਕੇ ਦੇਖ ਪੋਤਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ।
Yeah, I'm sorry.